سامعین اب آئیے چلتے ہیں غم کی پناہوں میں جہاں غزل ہمارے اور آپ کے دکھ سکھ کا نغمہ بیان کر رہی ہے غزل جو ہمارے مسائل کو آئینہ دکھا رہی ہے اور غزل جو آج کل پوری دنیا میں محترمہ نصرت مہدی سے سنی جا رہی ہے میں بہت ہی التماس کے ساتھ دعوت سخن دیتا ہوں ریشمی لہجے کی اور مخملی آواز کی شاعرہ محترمہ نصرت مہدی صاحبہ سے کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے کلام سے ہمیں نوازیں اندھیری رات کو دن کے اثر میں رکھا ہے چراغ ہم نے تیری رہ گزر میں رکھا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شاعری کا آغاز کرتی ہوں صدر محترم سے اجازت چاہتی ہوں عرض کرتی ہوں ایک مصرع سوال اور تین مصرے جواب اور اس مسئلے کا حل سماعت فرمائیے گا میں اب قطع پیش کر رہی ہوں سٹیج کی توجہ آبرو ریزی کے منظر نہیں دیکھے جاتے آبرو ریزی کے منظر نہیں دیکھے جاتے تو نظر پھیر لو منہ موڑ لو پردہ کر لو آبرو ریزی کے منظر نہیں دیکھے جاتے تو نظر پھیر لو منہ موڑ لو پردہ کر لو اب میں نکلوں گی کفن باندھ کے گھر سے باہر لو یہ چادر میری تم اوڑھ لو پردہ کر لو لو یہ چادر میری تم اوڑھ لو پردہ کر لو شکریہ سامعین میں آپ لوگوں کے سامنے غزل پیش کرنے جا رہی ہوں سماعت فرمائیے گا اندھیری رات کو دن کے اثر میں رکھا ہے اندھیری رات کو دن کے اثر میں رکھا ہے چراغ ہم نے تیری رہ گزر میں رکھا ہے چراغ ہم نے تیری رہ گزر اور یہ حسن مطلع بھی سماعت فرمائیے گا یہ حوصلہ جو بھی بالوں پر میں رکھا ہے یہ حوصلہ جو بھی بالوں پر میں رکھا ہے تمہاری یاد کا جگنو سفر سفر میں رکھا ہے اور یہ شعر بھی ملاحظہ فرمائیے گا یہ چاہتی آئینے دائروں میں جا دے دوں یہ چاہتی آئینے دائروں میں جا دے دوں کچھ اتنا سوز ہی راکھ سے بھور میں رکھا ہے کچھ اتنا سوز ہی راکھ سے بھور میں رکھا ہے اور یہ آخری شعر میں آپ کے ذہین سماعتوں کے حوالے کرنا چاہتی ہوں اگر کسی قابل ہوں تو دعاوں سے نواز دیجئے گا مجھے تو دھوپ کے موسم قبول تھے لیکن مجھے کس نے سایہ میری دوپہر میں رکھا ہے یہ کس نے سایہ میری دوپہر میں رکھا ہے شکریہ اللہ حافظ